ماشاءاللہ جی، یہ دیکھیں سیب شکاری، سیب نکال رہے ہیں جی. کیا چیز ہے سیب؟ ماشاءاللہ اچھے سائز کی نارائن ہے. ماشاءاللہ کیا بات ہے، زیادہ آگے نہیں جانا. اچھا آگے سے ڈیلی نہ چھوڑو آپ. کیا کر رہے ہو آپ؟ آنے بھی دو پاس اتنے دور. یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ لائف چال ہی ہے ساتھ. سیب ماشاء اللہ لائن کا سائز چیک کرے جی. یار سیب کیوں ڈور دے رہے ہو اتنی؟ چھوڑ دیس. ماشاء اللہ چیک کرے جی نارنگ کا سائز. ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی، چیک کریں اچھی چال ہوئی ہے ماشاء اللہ، خوبصورت سائز نارنگ ماشاء اللہ. ماشاء اللہ لائف کی اور ادھر ہی ہے، ادھر ہو جاؤ. ہائڈ کر رہی ہے جی،
کو بولتے ہیں نارائن فائٹر فش، ہانپور پوائنٹ، سائز چیک کریں، ماشاء اللہ جی چیک کریں نارائن کا سائز، ٹائلس ٹائلس تھوڑی ماشاء اللہ چیک کریں ان کا سائز چیک کرواتے جی آپ کو، چارا دیکھو کیسے ماشاء اللہ جی، یہ دیکھیں نکالیں جی رن بھائی، الٹی سیدھی ہو گئی ہیں، بس اب نکالی تھی باہر، یہ تھا جی ہمارا پوائنٹ، چیک کریں سائز ماشاء اللہ رن بھائی کی پرانی جالی، رن بھائی کی نئی جالی، ان شاء اللہ